أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة الذين من قبل كان أكثرهم مشركين سورة روم 42 نمبر آیت اب اس آیت کو تجوید کے ساتھ پڑھتے ہیں حرفوں کو صحیح کیا جائے تجوید کے ساتھ پڑھیں گے تو انشاءاللہ حروف صحیح ہو جائیں گے قل قاف زبان کی جڑ اور لہات اس کے نکلنے کی جگہ جسے مخرج کہتے ہیں نکلنے کی جگہ کو مخرج کہتے ہیں قاف کا مخرج زبان کی جڑ اور لہات ملائیں گے تو آواز آئے گی قا قی قو اق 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 قل کل نہیں پڑھنا کل کل کش والے قاف سے بنے گا دو نقطے والا قاف نہیں پڑھا جائے گا حرف تبدیل ہو جائے گا کش والے قاف سے کل کل نہیں قل قا قی قو قل سیرو سی سین کے بعد یائے مدہ اور را کے بعد واؤ مدہ دونوں کو لمبا گیا سیرو فی الارضی ارضی میں ضاد جو ہے زبان کی کروٹ اوپر والی داڑیں جو ہیں ان کی جڑ سے زبان کی کروٹ لگائیں گے نوک سے لے کر جڑ تک پوری زبان اوپر تالو کے ساتھ داڑوں پر چپکائیں گے داڑوں کی جڑ پر لگائیں گے تو آواز آئے گی ضاد اض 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 ض ضی ضو فی الارضی فی الارضی زی پڑا پھر بھی غلط ہو گیا وی پڑا پھر بھی غلط ہو گیا وی پڑھیں گے پھر صحیح ہوگا زبان کی کروٹ جب اوپر لگائیں گے داڑوں کی جڑ سے لگائیں گے تو پھر جو ہے وہ حرف صحیح ہو جائے گا ورنہ یہ حرف بدل جائے گا تبدیل ہو جائے گا اگر اس جگہ سے یہ نہ نکالا کروٹ داڑوں کی جڑ پر نہ لگائی تو یہ صحیح نہیں ہوگا داڑوں کی جڑ پر لگائیں گے تو پھر صحیح ہوگا فی الارضی فانظروا فانون ساکن اور تنوین کے بعد غا 15 حرفوں میں سے آ گیا ہے تو یہاں اخفا ہوگا فن فن نہیں پڑھنا فانغو غا غی غو غا کو زبان کی نوک اوپر والے دانتوں کی نوک سے ادا کریں گے اور زبان کی جڑ اور زبان کے سنٹر کو اوپر اٹھائیں گے جس سے آواز بھاری اور موٹی ہو جائے گی غا غی غو جڑ کو بھی اوپر اٹھایا سنٹر کو بھی اوپر اٹھایا اور نوک کو اوپر والے دانتوں کی نوک سے ملایا تو یہ حرف صحیح ادا ہوگا وا وی وو فانغو رو را کے بعد واؤ مدہ واؤ ساکن سے پہلے پیش آ جائے تو پیش والے حرف کو لمبا کریں گے پھر یہ واؤ ادا ہوگی فانغرو کیف کئی میں یائے جو ہے یہ مدہ نہیں ہے یا لین ہے جس یا سے پہلے زبر آ جائے اس یا کو یا لین کہتے ہیں کیف جلدی سے کانا کاف کو لمبا علی مدہ آ گیا اور نون جلدی سے کانا عاقبت الذین عین وسط حلق آ نہیں پڑھنا آ کی پڑھا تو دو حرف غلط ہو جائیں گے عین کو حمزہ سے بدلا قوف کو کاف سے بدلا تو پڑھنا ہے عاقبہ لام و لمبا کیا علی مدہ کی وجہ سے قی غیر مدہ با غیر مدہ یعنی لمبا نہیں کرنا تلذین عاقبہ تلذین ذال زبان کی نوک اوپر والے دانتوں کی نوک سے الذی ذال کے بعد یا مدہ یا ساکن سے پہلے زیر آ جائے تو یا ساکن کو پچھلے حرف کو لمبا کریں گے پھر یا ساکن ادا ہوگی اگر لمبا نہ کیا تو یا ساکن جو ہے وہ نہیں پڑھی جائے گی حروف مدہ پچھلے حرف کے اندر پچھلی حرکت کے اندر چھپے ہوتے ہیں تو پڑھیں گے الذین نون جلدی سے غیر مدہ میاں نون نون ساکن اور تنوین کے بعد قوف 15 حرفوں میں سے آ گیا ہے یہاں اخفا کریں گے
15 حروف آپ کو پچھلے سبق میں بتلائے جا چکے ہیں، ان 15 حرفوں کو یاد رکھنا. میاں قوب قوبلو، میاں اخفا کیا، قوب با میں قلقلہ، قوف زبان کی جڑ اور لحات، میاں قوبلو، کانا کانا کاف کو لمبا نون جلدی سے، کانا اکثرہم سا سا زبان کی نوک اوپر والے دانتوں کی نوک سے، صاد اور سین سے سا کو جدا کرنا ہے، اگر جدا نہ کیا تو سا کو پھر یا سین پڑھیں گے یا صاد پڑھیں گے، اکثرو یا اکثرو، تو اس کو یہ تیسری آواز ہے توتلی آواز، زبان کی نوک اوپر والے دانتوں کی نوک جہاں سے زال ادا کیا گیا ہے، ذا ذی ذو سا سی سو اور غو ضی ضو، یہ تین حروف جو ہیں اس ایک مخرج سے ادا ہوتے ہیں، غو ذال اور سا سا سی سو سا سی سو، ایسے مشق کریں گے، زبان کی نوک اوپر والے دانتوں کی نوک سے لگائیں گے، تھوڑی دیر مشق کرنے کے بعد یہ حرف خود بخود یاد ہو جائے گا تو انشاءاللہ صحیح پڑھا جائے گا، اور غلطی جو ہے تبدیل حرف بحرف والی غلطی لحن جلی وہ ختم ہو جائے گی. اگر یہ حرف یاد نہ کیا تو ہر جگہ پھر سا کو آپ سین پڑھتے رہیں گے، اکثرو پڑھیں گے، اکثرو اکثرو سے سین ہوا، اکثرو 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 پڑھا تو یہ صحیح ہوا، اکثرو ہم ہم میم کا میم میں ادغام ہوا، میم مشدد بنی، اکثرو ہم مشرکین، وقف کیا. اب قرات کے ساتھ اس کو پڑھتے ہیں، قل سیروا فی الارض فانظروا کیف کان عاقبت الذین من قبل کان اکثرهم مشرکین.